शाम के नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर विद नादिया मिर्ज़ा में खुश आमदीद। काउंटडाउन शुरू हो चुका है, 6 दिन रह गए हैं नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए। अब बात ये की जा रही है और इस पर दीगर जमातें भी बात करी। दीगर जमातों में अगर मैं बात करूँ तो पीटीआई को अगर हम साइड पे भी रख दें, क्योंकि वो तो हमेशा से बात कर रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी भी इस हवाले से बात करी है कि वो एक इश्तिहारी भारी मुलजिम है, मुजरिम है, और वो किस तरह से अगर वो आ रहे हैं, उनको किस प्रोटोकॉल के तहत आ रहे हैं, जिस तरह से आए और जिस तरह से उनको वहाँ पर सी ऑफ किया गया, और ब्रिटिश हाई कमीशन वहाँ पर मौजूद थे, ख़ुद कमिश्नर, और उसके बाद कहा यह जा रहा है कि वो यहाँ पर आएंगे। 21 अक्टूबर को उनका इकबाल पार्क में जलसा है, जिसकी इजाज़त भी मिल गई है। तो एक एब्सकॉन्डर और एक कन्विक्टेड जो है वो डायरेक्टली जलसा गाह में किस तरह से पहुँच सकता है और किस तरह से वहाँ पर वो तकरीर कर सकता है या जलसा अटेंड कर सकता है, उससे पहले उनको अदालतों में सरेंडर करना होगा। लेकिन दूसरी तरफ जो हमारे वज़ीर इत्तलात हैं, ये जो निगरान हुकूमत है, वो कहते हैं जो भी कानूनी मामलात हैं उनको उसी मुताबिक डील किया जाएगा, और जो भी अदालती फैसले होंगे उनका भी एहतराम किया जाएगा। तराजू के दोनों पलड़े बराबर करने की बात होती थी कि अभी इलेक्शन नहीं होंगे, इलेक्शन तब होंगे जब तराजू के दोनों पलड़े बराबर होंगे। तो अब तराजू के दोनों पलड़े इस तरह से बराबर हैं कि उस वक्त जब मियां नवाज शरीफ साहब जेल में थे तो जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ थे वो बाहर थे, और अब चेयरमैन तहरीक इंसाफ जेल में है और नवाज शरीफ साहब की वापसी हो रही है। दूसरी तरफ अगर हम तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की बात करें, उनकी मुश्किलात में आने वाले दिनों में मजीद इजाफा हो रहा है, क्योंकि अभी तो वो जेल में है तोशाखाना केस में, लेकिन साइफर वाला जो मामला है और उस पर जो एफआईए ने चालान जमा किया उसकी 17 अक्टूबर को फर्द जुर्म उनके ऊपर आयद होनी है। और लेकिन उससे पहले उनके वकला ने कहा कि जी ये आयद होने से रोकी जाए, उनको इस्तिस्ना हासिल था। याद रहे कि ये वही चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं जो दूसरों को कहते थे कि वो इस्तिस्ना के पीछे छुपते हैं, और आज जब उनको शायद लोगों का कहना ये कुछ तज्जियाकारों का कि चूंकि उनको अंदाज़ा हो गया है कि साइफर केस में भी जो है वो बड़ा सेंसिटिव और बड़ा क्रिटिकल केस है, उस पर उनको सज़ा हो सकती है, तो उन्होंने इस मामले पर अदालत से रुजू कर लिया है। दूसरी तरफ जब अदालत की बात है तो जो निगरान हुकूमत है, और उन्होंने भी अदालत से रुजू और नज़रसानी की अपील करने का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक कोई कंफर्म खबर हमारे सामने अभी तक नहीं आई है कि जी जो नैब के केसेस खोल दिए गए थे साबिक़ चीफ जस्टिस उमराता बंदियाल साहब ने, कि जाते जाते उन्होंने फैसला दिया था, उसको स्ट्राइक डाउन किया था पार्लियामेंट के उस बिल को, कि वो दोबारा से वो केसेस खुल गए थे, वो दोबारा से उनका कोई जवाब नहीं है वगैरह वगैरह। ख़ासतौर पे जो जस्टिस फाइज ईसा का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर जो फैसला आया उसके बाद। बहरहाल थोड़ी सी हम तारीख दोहराएंगे। मरीम नवाज शरीफ साहिबा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी 1 अक्टूबर 2022 को, और साइफर के हवाले से वो क्या कह रही थी, जरा शॉर्ट क्लिप है, सुनते हैं। आपने पाकिस्तान के इतने सेंसिटिव डॉक्यूमेंट के साथ आपने टैंपरिंग की, आपने जालसाजी की, आपने उसको बदला कि वो साइफर जो है उसकी ओरिजिनल कॉपी जो है वो पड़ी हुई है मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में, और उसका जो कॉपी थी वो वजीर आजम हाउस से गायब है। बड़ा सुना था ना, एक डायरी लेके गए और चुपके से निकल गए, 2000 मिनरल वाटर की बॉटल्स जैसे उठा के ले गए, इसी तरह आप साइफर की कॉपी भी उठा के ले गए, बोतलें ले गए और कॉपी भी उठा के ले गए। लेकिन उन्हीं की पार्टी के, क्योंकि ज़ाहिर हुकूमती ओहदा तो बहरहाल मरीम नवाज साहिबा के पास कोई भी नहीं था, लेकिन जो जिनके पास हुकूमती ओहदा था, यानी राना सनाउल्लाह साहब जो कि इंटीरियर मिनिस्टर थे, यही सवाल जब उनसे किया गया, उन्होंने क्या जवाब दिया ये भी सुन लेते हैं। अच्छा, साबिक़ वज़ीर आज़म वो कॉपी जो आई थी वो जेब में डाल के ले गए, लेकिन उनका कहना ये है कि जो ओरिजिनल था वो वज़ारत ख़ारिजा में मौजूद है। फैसला आप खुद कर लीजिएगा। ये जानने की कोशिश करते हैं कि कौन सच कह रहा है और कौन सच नहीं कह रहा है। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़, और जो मेहमान हैं उनसे आपका तारुफ। तैमूर खान झगड़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीटीआई के सीनियर रहनुमा, खैबर पख्तूनख्वा के फॉर्मर फाइनेंस एंड हेल्थ मिनिस्टर, बहुत शुक्रिया आपका जी। सैयद हसन मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब, फॉर्मर पार्लियामेंट्री लीडर पीपल्स पार्टी पंजाब असेंबली। हसन मुर्तज़ा साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर फिरदौस आशिक ख़वान साहब हमारे साथ कुछ ही देर में मौजूद होंगी, तो उनसे भी आपका तारुफ करा लेंगे, प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तैमूर खान झगड़ा साहब, ये दो चीज़ें हैं, बल्कि अभी तो फ़िलहाल तो एक साइफर का मामला है, चूँकि एफआईए ने बाकायदा तौर पे मुजरिम करार दिया है, फ़र्द जुर्म आयद करने की बात हो गई, और जब सब चीज़ें हो गई तो फिर उनके वकला को या खुद उनको याद आया चेयरमैन तहरीक इंसाफ को, जी उनको ये इस्तिस्ना हासिल है। इसका मतलब ये है कि जो उनके ऊपर जुर्म साबित करने की बात हो रही है, उसमें हकीकत है या जान है कम अज़ कम, इसलिए इस्तिस्ना के पीछे अब छुप रहे हैं। नहीं जी, मेरे ख्याल में जो आप कह रहे हैं, आई एम सॉरी, आपकी उर्दू हम पश्तूनों के लिए थोड़ी सी
مشکل ہے، لیکن آپ کا مطلب میں سمجھ گیا. دیکھیں اگر پرائم میں تو بڑا منسٹر کھلا کو کھلا سوال کر پروٹیکشن رہی ہوں. ہوتی ہے، پرائم منسٹر کو پروٹیکشن ہوتی ہے، اس کا مطلب کہ وہ جو ڈیسیژن لیتا ہے ان دا نیشنل انٹرسٹ، وہ ڈیسیژن لیگل ہوتا ہے. اس کے لیگل ہونے کا کوئی جو ہے وہ جواز نہیں بنتا. ٹھیک ہے، پہلی چیز. دوسری چیز، سائفر کے معاملے کو انویسٹیگیٹ کرنا بڑا ضروری ہے، کوئی اس کو ڈینائی نہیں کرے گا. لیکن اس سے شاید جو چیزیں نکلیں گی وہ اس ملک کی تاریخ کے جو سیاہ چیپٹرز ہیں اس میں ایک اور شاید کھل جائے گا. اور میں اشارہ کرتا ہوں پی ایم ایل این کے تمام لیڈرز کے ان بیانات کی طرف جو کہتے ہیں کہ 2019 سے ہمیں حکومت آفر ہونے لگ گئی، پہلے پنجاب کی پھر سینٹر کی. ٹھیک ہے، میں اشارہ کرتا ہوں ان دو سٹوریز کی، انٹرسپٹ کی، جن کو واقعی دیکھنا چاہیے. اور تیسری چیز، میرے خیال میں اس سے بہتر عکاسی جو نواز شریف واپس آ رہے ہیں اور ایز اے کانوکٹ آ رہے ہیں، اور آپ نے خود جیسے ایکسپلین کیا کہ یہ تاریخ میں پہلی بار ہوگا کہ ایک کانوکٹ ایبسکانڈر کے لیے بیل لینے کا طریقہ جو ہے وہ لیا جائے گا. لیکن یہ جو چیز ثابت کرتا ہے وہ یہ کہ پولیٹیکل ٹرائل جس کا بھی ہو آخر میں وہ سٹینڈ نہیں کرتا. لیکن جو پولیٹیکل ریالٹی ہے، اور اس وقت پولیٹیکل ریالٹی یہ ہے کہ ایک ہی پارٹی ویسے الیکشن چاہتی ہے اور وہ ہے پی ٹی آئی، کیونکہ عوام پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں ان حالات میں بھی ایک ہاتھ اور ایک پیر باندھ کے. تو میرے خیال میں یہ بے معنی ہے. پولیٹیکل ٹرائل آپ لے لیں ذوالفقار علی بھٹو کا، آج تک یہ ملک نہیں بھولا، چاہے آپ پیپلز پارٹی کے جس سائڈ پہ بھی ہو. پولیٹیکل ٹرائل آپ لے لیں نواز شریف کی ہائی جیکنگ کا، جو کہ اگین آپ جس سائڈ پہ بھی ہوں، انفارچونیٹلی بہت سے کریڈیبل ٹرائلز جو ہے وہ ہو سکتے تھے، ایسے ٹرائلز جس میں اصلیت بھی ہوتی ہے. جب وہ ایک پولیٹیکل ٹرائل کے طور پہ ہوتا ہے تو وہ اینڈ میں بے معنی ہو جاتا ہے. یا پولیٹیکل ٹرائل آپ لے لیں اگرتلہ کنسپیرسی کیس کا، جو 60s میں شیخ مجیب الرحمان کے خلاف ہوا تھا، اینڈ ایک بھی نہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پولیٹیکل ٹرائل ہو رہا ہے، اس میں کوئی شک ہے؟ جو چیئرمین تحریک انصاف، اس میں کوئی شک ہے؟ شک ہے یا شک نہیں ہے، اس کا فیصلہ تو میں نہیں کر سکتی. اس کا فیصلہ حسن مرتضیٰ صاحب سے بات کر لیتے ہیں. حسن مرتضیٰ صاحب، آنے والے دنوں میں اور خاص طور پہ سائفر کو لے کر آپ کو لگ رہا ہے کہ مزید مشکلات میں اضافہ ہوگا؟ اور جو چیئرمین تحریک انصاف نے کہا ہے کہ جی ان کو تو اس معاملے میں استثنا حاصل ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ ان کی پلی جو ہے وہ ایکسیپٹ کی جائے گی یا ان کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا؟ فرد جرم عائد ہونی ہے 17 اکتوبر کو. دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ملک کو ضرورت ہے وہ تمام قیادتوں کا ایک پیج پہ ہونا ہے. ملک کو مختلف چیلنجز درپیش ہیں اور ہم کن باتوں میں الجھے ہوئے ہیں کہ کس کو ملک میں آنا چاہیے، کس کو نہیں آنا چاہیے. بھئی تمام پولیٹیکل پارٹیز، اس ملک کی سیاسی جماعتیں ہیں، لوگوں کے ان سے ان کی فالوئنگ ہے. ہم کس طرح سوچ سکتے ہیں کہ میاں نواز شریف نہ آئے؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے تو ہمیشہ کہا کہ میاں نواز شریف صاحب تشریف لائیں، اس ملک کے اندر آ کے اپنا سیاسی کردار ادا کریں. ان کی سزائیں غلط ہیں، ٹھیک ہے، عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے، عدالتیں اپنا کام جو ہے وہ کریں گی. تو عمران خان کے لیے بھی ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ عمران خان بھی اس ملک کا سیاستدان ہے. اگر 9 مئی جیسا جو شرمناک واقعہ ہوا، اس میں اگر جو لوگ ملوث ہیں ان کو سزا ہونی چاہیے، اور باقی پولیٹیکل پارٹیز کو اگر وہ انتہا پسندی ترک کرتی ہیں یا کہتی ہیں کہ ہم انتہا پسند نہیں ہیں، تو ان کو بالکل اپنے قومی اور سیاسی دھارے میں لانے کی ضرورت ہے. کس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں بھی کسی بھی ایک جماعت کو آپ دیوار کے ساتھ لگا دیں اور دوسری جماعتوں کو آپ کھلا آزادانہ الیکشن لڑنے کی ہاں لیکن حسن مرتضیٰ صاحب،
हसन मुर्तज़ा साहब, माजरत के साथ ये बात आपकी हुकूमत से निकल के तो आप बड़ी गुडी गुडी बात कर रहे हैं, लेकिन जब ऐसी हुकूमत का जब आप हिस्सा थे और जब पीडीएम की और आपकी इत्तेहादियों की हुकूमत थी, उस वक्त भी तमाम ही पॉलिटिकल एक्टिविटीज पर इसी तरह से पाबंदी थी पीटीआई की। उससे तो आपने आवाज नहीं उठाई, उससे तो आपने कोई कोशिश नहीं की, चाहे वो सिंध हो, चाहे वो उनकी रैली हो। सिंध में आपकी हुकूमत थी, तब भी वहां पे गिरफ्तारियां होती थी और लोगों को उठा लिया जाता था कि जी आपने जी। देखिए नादिया, मैंने बड़ा क्लियर कहा है कि अगर कोई सियासी जमात अपना इंतहा पसंदी का जो रवैया है या जो सोच है अगर उसको छोड़ देती है तो उसको कौमी धारे में लाने की जरूरत है। मैंने ये तो नहीं कहा कि आप एक तरफ इंतहा पसंदी करते रहें, एक तरफ मुल्की अमलाक जलाते रहें, शोहदा की यादगारें तोड़ते रहें, पाक फौज जो हमारी सरहदों की हिफाजत करती है आप उनके साथ गालम गलोच करते रहें और फिर आप कहें कि मैं एक सियासी मेरा किरदार और हैसियत है। और मैंने तो पहले आपसे ये बात कही है कि अगर 9 मई जैसे शर्मनाक वाकयात में उनको जो अदालतें सजा देती हैं उनको सजा मिलनी चाहिए जो गुनहगार हैं, और जो नहीं है मैं भी आपसे यही बात तो कह रही हूँ। मैं जरा फिरदौस आशिक अवान साहबा की तरफ जाऊंगी हसन मुर्तज़ा साहब, लेकिन मैं यही बात कर रही हूँ। मेरा पॉइंट यही है कि जो उस 9 मई के वाक़े के जो जिम्मेदारान हैं उनको कानून के मुताबिक सजाएं दें, लेकिन यहाँ पर सूरत हाल ये है कि चाहे वो अभी का टाइम हो, चाहे वो आपकी हुकूमत का वक्त हो, अगर पीटीआई की कोई रैली भी निकलती है, पीटीआई का कोई इवेंट भी होता है, पीटीआई की कोई मीटिंग भी होती है, तो ना सिर्फ उनसे झंडे छीने जाते हैं, उनकी गिरफ्तारी डाली जाती है, उनको वहां से उठा लिया जाता है। तो ये तो होता रहा है। मैं उनकी बात नहीं कर रही जो 9 मई के वाकयात के जिम्मेदार हैं, मैं अदरवाइज भी बात कर रही हूँ। तो जो रैलियां उसका तसलसल थी, जो रैलियां उसका तसलसल थी, वो तो तसलसल है, उनको कैसे आप कर सकते हैं कि इग्नोर कर दिया जाए? वो जिस वक्त तक वो अपना वो सारा कुछ करते रहे, उनका रवैया वो रहा है, बिल्कुल उसी तरह निपटना चाहिए। लेकिन जब अगर कोई आदमी बेगुनाह है उसमें, आप देखें ना कि सियासी कायदीन को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और उनको आप माफी दे देते हैं और कारकुनों को आप रगड़ा लगा रहे हो और कहें कि जी ये 9 मई के वाकयात में मुलव्वस हैं। हाँ ठीक है, जिनकी फुटेजेस हैं, जिन्होंने वो सारा कुछ किया है, जो उसके मास्टरमाइंड है, उनको सजा मिलनी चाहिए और बाकी लोगों को तो सियासत करने का हक देना चाहिए ना। बाकी लोगों को आप कैसे, वो पाकिस्तानी शहरी नहीं है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त बात है, बिल्कुल जायज़ बात। मैं ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक से वापस आती हूँ। ज़रा यही राय दीगर सियासी जमातों की भी है, ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी है, फिरदौस आशिक अवान साहब हमारे साथ होंगे, उनसे जानते हैं। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब ये बताएगा कि अभी तैमूर झगड़ा साहब हमारे साथ हैं, उनका मानना ये है कि जो साइफर वाला मामला है या दीगर तमाम मामलात हैं, उसमें चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक पॉलिटिकल ट्रायल हो रहा है। हसन मुर्तज़ा साहब जो कि पीपल्स पार्टी के हैं, उनका कहना यह है कि अब इन चीज़ों से आगे मूव करने का टाइम है और तमाम सियासी जमातों को रोल प्ले करने की इजाज़त भी होनी चाहिए। प्लस जो 9 मई के वाक़यात में अगर कोई बराह रास्त मुलव्विस है उसको आप सजाएं दें, अदरवाइज पार्टी को फ्री करें। कितनी मुश्किलात आने वाले दिनों में आप देख रही हैं चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए, या आप लगता है ये पॉलिटिकल ट्रायल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए नादिया, ये जो पॉलिटिकल वरियन है हसन मुर्तज़ा साहब का, मैं उसको एंडोर्स करती हूँ कि जिसने जो बोया उसको फसल खुद काटनी चाहिए, और जो बेगुनाह लोग हैं जिनका उस 9 मई के वाक़े से ताल्लुक़ नहीं है, उनको उस पूरे क्राइसिस के अंदर किसी सूरत भी बेगुनाहों को उसका किया जो है किसी और का, उसका बोझ नहीं उठाना चाहिए। और क्योंकि हम सियासी वर्कर्स हैं, सियासी कारकुन हैं, हमारी अपनी अपनी जमातें हो सकती हैं, प्लेटफार्म अलहदा हो सकते हैं, लेकिन हम आइडियोलॉजिकल पार्टनर्स इस हवाले से हैं कि ये एक पब्लिक काज और जो हमारी नेशनल काज है उसमें हमारे इंटरेस्ट मुश्तरका हैं, और हम ये चाहते हैं कि ये पाकिस्तान जो है उसकी जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं, जो उसकी सोशल वैल्यूज़ हैं, जो ओवरऑल उसकी इकोनॉमिक वैल्यूज़ जो हैं
وہ स्ट्रेंथन हो और एक आम पाकिस्तानी जो है उसको रिलीफ मिले, उसको ये हमारी जो सियासी तनाव, खींचातानी, इंतशार और अफरा तफरी है, उससे उसको कुछ हासिल नहीं होता और सियासी निज़ाम से अवाम मायूस है और अवाम ये चाहते हैं कि ये सियासी दंगल जो है। एक सवाल और ले लें, इसके साथ साथ एक सवाल और ले लें, वो है साइफर का मामला। FIA ने जो रिपोर्ट जमा कराई है उस पर उन्होंने जिम्मेदार ठहराया है चेयरमैन तहरीक इंसाफ को भी और शाह महमूद कुरैशी साहब को भी। अब उनमें 17 को फर्द जुर्म आयद होनी है और उन्होंने उनके वकला ने कहा है कि जी उनको इस्तिस्ना हासिल था और इल्ज़ाम यह है कि तोड़ मरोड़ के पेश किया। एक ऑडियो भी आई थी, आपको याद है, इसमें कहा था कि इसको खेलते हैं, इससे खेलना होगा। आज़म खान ने जो है वो वादा माफ गवाह भी इस पर बन गए, उन्होंने भी अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया। आपको लगता है इससे इस्तिस्ना हासिल है या ये किसी भी प्राइम मिनिस्टर का प्रोग्रेटिव था? देखिए, ये वो एक बदकिस्मत पहलू है जिसके साथ PTI की जो सियासी एक कह लें रोड मैप या उसकी सियासी जो एक प्लेटफार्म पे किसी भी जमात का एक किरदार होता है, उसने उसको दागदार किया है। क्योंकि हुकूमतों में रहना और हुकूमतों के राज जो है, हेलो जी जी सुन रहे हैं हम आपकी बात जी, हुकूमतों में रहना और कोई भी प्राइम मिनिस्टर हो, कोई भी फेडरल मिनिस्टर हो या कोई ऑफिस बेरर जब उस आइन के ऊपर हलफ लेता है तो वो फिर उस राजदारी का हलफ उठाता है कि मेरा ज़ाती मफाद जो है वो कौमी मफाद पे हावी नहीं होगा। साइफर के केस में ज़ाती मफाद को अवलियत दी गई, उसको फौकियत दी गई, उसको तरजीह दी गई और अल्टीमेटली अपने ज़ाती मफाद के लिए, पॉलिटिकल काज के लिए, नेशनल काज और नेशनल इंटरेस्ट का गला घोंटा गया, उसको सेक्रीफाइस किया गया और जिस छुरी से उसको ज़बह किया गया उसके निशान भी इतने नलायक और नाहल थे, वो भी नहीं मिटाए और उसके धब्बे जो हैं वो साइफर के ऊपर वो वाज़े अंदाज से नज़र आ रहे हैं। क्योंकि आज़म खान का जो किरदार है और जो ओवरऑल चेयरमैन PTI को और पूरी की पूरी PTI को इस नहज पे पहुंचाने वाला जो सबसे बड़ा फोर फ्रंट पे खड़ा वो एक किरदार जो है, उसको सिर्फ वादा माफ गवाह बन के अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। असल में इस पाकिस्तान का, इस कौम का और PTI का जितना नुकसान उस फर्द वाहिद ने किया, क्योंकि उसने कैबिनेट को कैबिनेट के तौर पे ट्रीट नहीं किया, उसने ब्यूरोक्रेसी को अपना जाती मुलाजिम। आप ये किस फर्द वाहिद की बात कर रही हैं? चेयरमैन तहरीक इंसाफ की बात कर रही हैं? नहीं, मैं आज़म खान की बात कर रही हूँ। अच्छा, आज़म क्योंकि आज़म खान को देखिए दो तरीके हैं, आप गवर्नेंस का स्ट्रक्चर और सर्विस डिलीवरी जो है, पब्लिक सर्विस डिलीवरी, दो तरीके हैं कि या आपको वो सारे इश्यूज खुद पता हो, एक्सपीरियंस हो, एक्सपोजर हो, आपकी उस पूरी चेन ऑफ कमांड से आगाही हो, तो फिर आप अपने स्टाफ पे हावी हो जाते हैं। क्योंकि स्टाफ को पता होता है कि मेरा बॉस जो है उसको अपना काम आता है, वो आप अपने बॉस को फिर डिक्टेट नहीं कर सकते। लेकिन जब आपको ये सब चीजें ना आती हूँ, फिर आपका स्टाफ आप पे हावी हो जाता है और वो फिर आपको मिस यूज करता है, एब्यूज करता है। मिसयूज ऑफ अथॉरिटी एंड अब्यूज ऑफ पावर। चले, ये तो आजम खान साहब की बात हो रही है, लेकिन डेफिनेटली जब वो वादा हिसाब देना पड़ेगा। फिरदौस साहिबा, मसला ये है डॉक्टर साहिबा के हमारे यहाँ जो है ना एक ट्रेंड ये है कि आप वादा माफ गवाह बन जाते हैं, आप पवित्र हो जाते हैं, आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, आप दूध में धुल जाते हैं, आप एक इंटरव्यू दे देते हैं और आप पर जो है वो इल्ज़ाम जो हैं उससे आप बरी होने लग जाते हैं। तो ये तो माजरत के साथ हमें चीज़ें नज़र आ रही हैं। तैमूर झगड़ा साहब, जो फिरदौस आशिक अवान साहिबा का कहना है, एक तो आज़म खान डेफिनेटली वो वादा माफ गवाह बने, वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे इमरान खान साहब के। उसके अलावा ये कि एक ऑडियो आपको याद है मंजर आम पर आई थी जिसमें हुआ था कि साइफर पे इसको खेलना है। अब मामला ये है कि ये नेशनल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है, किस तरह से डिफेंड करेंगे? सिर्फ इसलिए कि हजी इस्तिस्ना हासिल है, अदरवाइज कोई और ऑप्शन नहीं है कि अपने आप को डिफेंड कर सके? नादिया, इसमें कोई चीज गलत नहीं, मेरे ख्याल में कोई चीज गलत नहीं हुई। उसका पहला सबूत ये कि 2 नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल मीटिंग्स में उस साइफर के कंटेंट्स को कंडेम किया गया, पहली बात। दूसरी बात, ये मुझे नहीं पता कि आजम खान साहब वादा माफ गवाह बने या नहीं।
आजम खान साहब के साथ बहुत से लोगों के बहुत से डिफरेंसेस थे, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन एक चीज उनकी तारीफ करनी पड़ेगी कि एज प्रिंसिपल सेक्रेटरी उन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर को लॉयल्टी दिखाई, एंड आई एम श्योर कि उन्होंने अपने जहन में बेस्ट पॉसिबल एडवाइस दी होगी, ये मेरा ख्याल है। और देखिए हर बंदे का एक पर्सनल कैरेक्टर होता है, हर बंदे का एक प्रोफेशनल कैरेक्टर होता है। नहीं, उनके खिलाफ बयान दे के लॉयल्टी दिखाई। नादिया, ये तो तभी पता चलेगा जब उनका स्टेटमेंट कोर्ट में आएगा। मेरे ख्याल में उस वक्त पता चलेगा कि आजम खान साहब वाकई इतने पश्तून हैं जितने वो गवर्नमेंट में अपने आप को दिखाते थे या नहीं। और वादा माफ गवाह, आई एम सॉरी, इस टर्म की क्रेडिबिलिटी तारीख में पहले ही खराब हुई थी, अभी शायद और भी खराब हुई है। और उसमें आप सब जो डॉन के कुछ जर्नलिस्ट्स हैं, वो तो आपको भी पता है, मेरे ख्याल में आप सब ने वो जो एक वाकया डॉन में हुआ, या बहुत से डॉन के सीनियर जर्नलिस्ट ने उसकी मजम्मत की, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे बयानात दिए जाते हैं या जो शकूक होते हैं उस पर, लेट्स जस्ट बी एक्यूरेट, आई एम सॉरी, वो किसी को एक्सेप्टेबल नहीं होने चाहिए। और इसी तरह कि प्राइम मिनिस्टर हाउस की ऑडियो लीक्स, जो भी प्राइम मिनिस्टर हो, वो इन इटसेल्फ एक इलीगल काम है। तो आप देखें कि इलीगैलिटीज अपॉन इलीगैलिटीज पे केस नहीं बनते। लेट्स से फॉर आर्ग्यूमेंट सेक के केस में कुछ होता भी, आपने तो इतनी ज्यादा इलीगैलिटीज करके उस केस को तबाह कर दिया। अगर किसी को इंसाफ के जो है वो तराजू पे एक्चुअली जो है वो पनिशमेंट मिलनी चाहिए थी, इतने शकूक करके, इलीगल लीक्स करके, फोर्स्ड गवाही दे के, जो डॉन के अंदर हुआ वो दिखा के, आजम खान साहब को 1 महीना मिस्टीरियस सर्कमस्टांसेस में गायब करके इतने शकूक आपने डाल दिए, कौन बिलीव करेगा? नज़ीर मुख्तसर साहब, ब्रेक, वापस आते हैं। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। इस पे अगर कोई आपका पॉइंट ऑफ व्यू है हसन मुर्तज़ा साहब, तो आप दीजिएगा कि साइफर के मामले पे आपको क्या लगता है कि ये कितना मुश्किल साबित होगा आने वाले वक्त में चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए, और उसके बाद ये जो नैब के केसेस खुलने का मामला है और फिर निगरान हुकूमत का ये फैसला कि जी हम इस पर नज़रसानी की अपील में जाएंगे, किस चीज़ का डर है? अगर नीट एंड क्लीन है, कुछ नहीं किया, तो अदालतों को फेस कर लेंगे। कभी हम NRO के पीछे, कभी हम मुख्तलिफ एग्रीमेंट्स के पीछे, और अब कलअदम करके उसके पीछे कि जी नैब के केसेस दोबारा से बंद कर दें। कब तक इनके पीछे? अदालतों से क्लीन चिट क्यों नहीं लेते अगर कुछ नहीं किया तो? देखिए, ये तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ खुद कहा करते थे कि जिस पे इल्जाम हो वो अपने ओहदे से अलहदा हो और पहले इल्जाम से अपने आप को बरियुल जिम्मा करवाए और फिर उसके बाद आके दोबारा हुकूमत में बैठ जाए। तो ये तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ को चाहिए कि वो अपने आप को अदालतों के सामने सरेंडर करें, उसके रास्ते में रुकावटें ना डालें और उनको अपना जो और है, कैसे करें? और मैं समझता हूँ तो जेल में है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ ना कि जेल से भी तो वो अपने चोर दरवाजे इस्तेमाल करते रहते हैं ना, उसमें तो कोई शक नहीं है और वो नहीं होना चाहिए। बाकी जहाँ तक आपने कहा कि उनकी मुश्किलात में तो कौन से चोर दरवाजे, जरा इसको इलैबोरेट भी करते चले, इलैबोरेट भी करते चले, कौन से चोर दरवाजे? मसलन वो जैसे डिलेइंग टैक्टिक्स होते हैं, अदालतों में दरखास्त दी, ये जैसे अब वो उन पे फर्ज जुर्म आयद होनी है और उसके लिए वो कोर्ट से रजू कर रहे हैं, तो ये नहीं होनी चाहिए। जल्दी जल्दी ट्रायल हो और जो भी अदालत फैसला करे वो हम सारों को मानना चाहिए। हमने अदालतों के सख्त फैसले भी माने, आज तक हमने कभी तनकीद तो नहीं की। तो दूसरों को भी ये रविश रखनी चाहिए। माफ करवा दिए आप लोगों ने, आने के बाद कैसी बातें कर रहे हैं। आने के बाद आप लोगों ने पार्लियामेंट का फोरम इस्तेमाल करते हुए एक नैब तरमीम ही बिल में ही आपने, कानून में ही आपने तरमीम कर दी, सारे केसेस आप लोगों ने बंद करवा दिए और आप कह रहे हैं आप लोगों ने कोई इस्तेमाल नहीं किया। कानून देखिए कानून साजी पार्लियामेंट का हक है, पार्लियामेंट ने की, अगर उसको लेकिन अपने जाती फायदे में तो ना करें।
کورٹ نے اس کو ختم کر دیا. اس میں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے, وہ کسی فرد واحد کے لیے تھوڑی ہے, وہ تو ساروں کے لیے ہے. اور اگر وہ تو ساری پارلیمنٹ کے لیے جس نے اگر ہوتا, ہاتھ دھوئے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فرد واحد کے لیے نہیں تھی, لیکن ان کے لیے تو تھی نا. کو بھی ہوتا تو آپ نے ان کے لیے کی تھی, کسی کے لیے بھی نہیں کی. وہ ایک کالا قانون ہے, وہ سب کو پتا ہے کہ وہ کالا قانون ہے, ایک ڈکٹیٹر کا لایا ہوا قانون ہے, اور اس سے پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی تھی, ہوتی ہے, ہوتی رہے گی. تو اس میں عدالت کا جو حق تھا عدالت نے کر لیا, جو پارلیمنٹ کا حق تھا وہ پارلیمنٹ نے کر لیا. تو یہ کہنا کہ وہ قانون سازی کیوں کی تھی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پارلیمنٹ کی بالادستی پہ حملہ ہے. پارلیمنٹ کا حق تھا, پارلیمنٹ نے کر دیا. میں ویسے معذرت کے ساتھ اپنے وہ جو کہتے ہیں نا کہ میٹھا میٹھا اپا پا کڑوا کڑوا تھو تھو, ذرا معذرت کے ساتھ ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ, عوام چاہتی ہے کہ لوٹا ہوا پیسہ واپس آئے, عوام چاہتی ہے کہ احتساب ہو, عوام چاہتی ہے کہ اگر کسی نے بھی پیسہ چوری کیا ہے XYZ تو وہ ملکی خزانے میں واپس ہونا چاہیے. عوام کے اندر اب یہ سوچ, یہ شعور بیدار ہو گیا ہے. اور ایسے میں اگر آپ پارلیمنٹ کے اندر یہ ترمیم کریں گے کہ جی 50 کروڑ سے کم کی اگر خرد برد ہے اور کرپشن ہے تو وہ کرپشن ہی نہیں ہے, تو جتنے جو کیسز ہیں اگر وہ 50 کروڑ سے کم ہے تو وہ کرپشن ہی نہیں ہے, اس کو آپ کنسیڈر ہی نہ کریں, تو یہ پارلیمان کی بالادستی ہے. اس لیے پارلیمان کے فورم ہے. بیسیکلی جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو وائٹ کالر کرائم ہے, جس کا نیب اور اوورآل اب عوام کا جو ایک خواہش, اور اس وقت پاکستان کے جو لیگل فریم ورک میں عوام یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی پاکستان کے اندر میل پریکٹسز میں یا اوورآل کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز میں انوالو ہے, اس کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی مقدس گائے نہیں ہونی چاہیے. وہ بیوروکریسی کے اندر کوئی بیٹھا ہوا شخص ہو, یا پولیٹیکل ایرا کے اندر, یا ہمارے باقی اداروں کے اندر. بدقسمتی یہ ہے کہ عوام جب یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا قانون جو طاقتور کو تو تحفظ دیتا ہے لیکن کمزور اور جو پسے ہوئے لوگ ہیں اس کو اپنی زد میں لے آتا ہے, تو ایسے قوانین جو ہیں وہ ہمیشہ کنٹراڈکٹری رہے ہیں پبلک سروس ڈلیوری کے لیے. جو PTI کا ایک راہ ہے 3.5 سال کا ٹینور, تو وہ بیوروکریسی جو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے صرف اس لیے کام نہیں کر رہی تھی کہ ہم نے نیب میں نہیں جانا اور نہ ہم نے کیسز بھگتنے ہیں, تو بیوروکریسی کو اسپیشلی NRO دے کے وہ تحفظ دیا گیا کہ ٹھیک ہے جی سرکاری اہلکار یا عہدیدار جو ہیں ان کے لیے یہ پیرامیٹرز اور یہ لائے عمل بنایا جائے گا. سیاسی ورکرز یا لیکن اس سے کرپشن رک گئی ہمارے یہاں؟ کوئی نہیں رکی نا, کرپشن کا ریٹ بڑھ گیا. یقین مانے کہ اس خوف نے جہاں 100 روپیہ لے کے کوئی کام کرتا تھا اس کا ریٹ 1000 روپیہ ہو گیا, اور جو 1000 روپے والا تھا وہ ریٹ 1,00,000 روپیہ ہو گیا. فردوس صاحبہ میرا پوائنٹ یہ ہے, ایسا بل پارلیمان سے جب پاس ہوا اور جب عوام کو یہ پتا چلا کہ جی جو زرداری صاحب کے کیسز ہیں اب وہ معاف ہو گئے, جو یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں وہ اس سے نکل گئے, جو شاہد خاقان عباسی پر ہیں یا دیگر شخصیات پر ہیں, ایون نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا حمزہ, وہ سب بری جمع ہو گئے. تو یہ اچھا امپریشن کیا آپ کی نظر میں پارلیمان کا, اور پارلیمان کی بالادستی ہو گئی؟ نہیں جی, پارلیمان کا جب یہ 15 سے 16 مہینے جو پرفارمنس رہی PDM گورنمنٹ کی, ایک ہی نقطے پہ ان کی ساری توجہ مرکوز رہی کہ کیسے اپنے کیسز ختم کرنے ہیں اور کیسے اپنے آپ کو یہ عدالتوں کی چکر بازی سے باہر نکال کے اپنے لیے کلین چٹ لینی ہے. یہ عمل عوام کے اندر انتہائی ناپسندیدہ اور قابل نفرت رہا. عوام کا اس پارلیمنٹ سے اعتماد اٹھا اور عوام یہ سمجھنے پہ مجبور ہو گئی کہ یہ جو ریلیف تھا, یہ جماعتیں جو تھی وہ اپنے آپ کو NRO دینے کے لیے آئی تھی, اور اپنے آپ کو خود پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا کہ کسی حکومت نے اپنے آپ کو خود NRO دیا اور ان کے سے اپنے آپ کو علیحدہ کیا.
تو یہ کوئی اچھا بالکل ٹھیک ہے. میرے پاس تاثر ٹائم کی کمی ہے. پھر ڈاکٹر صاحبہ معذرت، میرے پاس ٹائم کی کمی ہے تھوڑا سا، کسی اور وقت اس کو تفصیل سے ذرا بات کریں گے. اور بات یہی ہے کہ یہ اگر اس کو آپ بالادستی کہتے ہیں کہ جی آپ نے اپنے سارے کیسز معاف کرا لیں اور اس کے بعد جو ہے اپنے آپ کو کلین چٹ دے دیں جس طرح سے ڈاکٹر صاحبہ فرما رہی ہیں، خود ہی ریلیف دے دیں، تو یہ آپ کی نظر میں تو پارلیمان کے لیے بالادستی ہوگی، لیکن عوام کی نظر میں ایسی پارلیمنٹ قدر کھو دیتی ہے اور وہی ہوا بھی ہے. بریک لے لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں، ذرا غزہ کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اسرائیلی حملے وہاں پر جاری ہیں اور اعلان یہ کیا ہے کہ ہم اس پہ مزید حملے کریں گے. وہ بری بھی ہوں گے، بحری بھی ہوں گے، فضائی بھی ہوں گے. 3000 سے زائد فلسطینی اب تک شہید ہو چکے ہیں، 9000 سے زائد اس میں ابھی تک زخمی ہیں. اور اس ایسے میں مسلم ممالک کا رول کیا ہے، کس طرح سے ہوگا، دیگر ممالک کا کیا ہے. مختصر سا بریک. جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے بات کریں گے. جی ناظرین، پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور اسرائیل پر، فلسطین پر جو اسرائیل کے حملے ہیں غزہ پر، اس کا آج 8واں دن ہے. اب تک 3000 سے زائد فلسطینی اس میں شہید ہو چکے ہیں اور 9000 سے زائد اس میں زخمی ہیں. دوسری طرف اسرائیل نے دھمکی دی ہے کہ اب مکمل طور پر بلکہ زیادہ انٹینسٹی کے ساتھ، جس میں بحری راستے بھی ہوں گے، بری راستے بھی ہوں گے اور فضائی ذریعے سے بھی مزید حملے کیے جائیں گے، جس پہ خبردار بھی کیا گیا ہے. لیکن دوسری طرف ہم اگر دنیا میں دیکھیں تو بظاہر خاموشی ہے. اطلاعات تو ہیں کہ سعودی عرب نے جو بات چیت کا سلسلہ شروع کیا تھا وہ اس نے روک دیا ہے. امریکن وزیر خارجہ کی ملاقات ہونی ہے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے، اور دوسری طرف امریکہ نے چائنا سے بھی مدد طلب کی ہے. لیکن جو اسلامی ممالک ہے دیکھا جائے ان براڈر کینوس، تو ان کا جو رویہ ہے یا ہمیں جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ اس طرح سے نہیں آ رہی جس طرح سے وہ آنی چاہیے. دوسری طرف اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں جماعت اسلامی، ویسے تمامی جماعتوں نے، تمامی مکتبہ فکر نے اس پر بات کی ہے، لیکن جماعت اسلامی نے پرزور اس پر آواز بھی اٹھائی ہے، احتجاج بھی کیا ہے. اور آج بھی کراچی میں ایک بہت بڑا ایک احتجاجی ایک ان کا شو تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک APC بھی بلائی ہے جس میں سابق وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی اس میں آنے کی حامی بھری ہے. مزید معاملات جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم سراج. وعلیکم السلام. سراج الحق صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. مجھے ذرا کوئک سر بتائیے گا کہ اس وقت جو صورتحال ہے اور جو غزہ پہ حملوں کی جو سچویشن ہے اسرائیل کی جانب سے، اس میں مسلم امہ کا، جس کو ہم کہتے ہیں نا ہماری نظریں ہوتی ہیں OIC کا اجلاس، OIC کی جو پلیٹ فارم ہے اس پر، اس کے علاوہ دیگر ممالک پر، وہ اس طرح سے ادا کر رہے ہیں جس طرح سے ادا کرنا چاہیے تھا رول؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم مسلم امہ کے جو عوام ہیں ان کو سلام پیش کرتے ہیں، خراج تحسین پیش کرتے ہیں. دیکھیے آپ کا کراچی ہے، آج آپ نے دیکھا استنبول کو آپ دیکھ رہے ہیں، تہران کو آپ دیکھ رہے ہیں، کابل کو آپ دیکھ رہے ہیں، سنا اور یمن کو آپ دیکھ رہے ہیں. ہر جگہ مسلم عوام سڑکوں پر ہے، احتجاج میں شریک ہے، شورش کر رہے ہیں، چیخ رہے ہیں اور فلسطینی بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں. لیکن جہاں تک مسئلہ مسلمان حکمرانوں کا ہے، میں اعتراف کرتا ہوں کہ جو کچھ کرنا چاہیے تھا، جس طرح کوئک ایکشن لینا چاہیے تھا، OIC کا اجلاس ہونا چاہیے تھا، ایک مشترکہ لائحہ عمل اعلان کرنا چاہیے تھا، اسرائیل کو تھریٹ اور پیغام دینا چاہیے تھا کہ اگر آپ آگے بڑھتے ہیں تو ہم بیدار ہیں اور ہم فلسطین کو، وہاں کے لوگوں کو لاوارث نہیں چھوڑیں گے. ایسا کوئی اقدام ہمیں نظر نہیں آیا. لیکن بہرحال عوام کی سطح پر بات کریں تو ایک زندگی ہے، ایک جوش ہے، ایک جذبہ ہے، ایک ولولہ ہے فلسطین کے لیے اور فلسطینیوں کے لیے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا مجھے ذرا APC کا بھی بتائے گا کہ جو آل پارٹیز کانفرنس جماعت اسلامی نے طلب کی ہے، اس کا اصل ایجنڈا کیا ہے اور اس کے نتائج کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اور اس سے کیا گول کیا اچیو کرنے ہیں آپ نے؟ ایک نکاتی ایجنڈا ہے اور وہ یہ کہ غزہ میں جس قتل عام کا خطرہ ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم سب مل کر، تمام سیاسی جماعتیں، مذہبی جماعتیں ہیں، باقی شخصیات ہیں، مل کر ایک ہی پوائنٹ پر مغرب کو بھی پیغام دے دے کہ آپ جو انسانی حقوق کی بات کرتے رہتے ہیں تو یہاں بھی انسانی حقوق کو اور انسانیت کو بچانے کی کوشش کرے.
امریکہ کو بھی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ ایسا نہ کریں کہ ایک طرفہ اقدام کرے، بحری بیڑا بھیجے اور وہاں ایک انسانی زندگی کے خاتمے کے لیے اسرائیل کا ساتھ دے۔ اور ہم مسلمان حکمرانوں کو بھی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہی وقت ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی قوم میں، اپنی ملتوں میں آپ لوگوں کی عزت میں اضافہ ہو، تو آپ فلسطین کے بچانے کے لیے 2 قدم آگے بڑھے تو 4 قدم عوام آگے بڑھ کر آپ کا ساتھ دیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری امت کو ایک ہونے کا ایک سنہری موقع ہے جس کو کسی بھی قیمت پر ضائع نہیں کرنا چاہیے، اور سچی بات یہ ہے کہ جو اتحاد اور اتفاق ہے اور مل کر بیٹھنا ہے، یہ ایٹم بم سے زیادہ پاورفل چیز ہے۔ ڈیفینیٹلی، ظاہر سے اچھا ایک چیز اور مجھے آپ سے پوچھنی ہے، اس کے بعد جس طرح سے ہم اسلامی ممالک کے رول پہ بات کر رہے ہیں پاکستان کے حوالے سے پرٹیکولر، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان نے جو ہے وہ اپنی سفارتی سطح پر اس طرح سے آواز اٹھائی ہے؟ کیونکہ پچھلے دیکھیں ہمارے یہاں جو معذرت کے ساتھ جو ہماری سیاست ہوتی ہے نا، تو وہ ہم کسی کو یہودی ایجنٹ قرار دے دیتے ہیں، پھر کسی کو اسرائیلی ایجنٹ قرار دیتے ہیں، پھر جی وہ مان رہا تھا، وہ نہیں مان رہا تھا، وہ تسلیم کر رہا تھا، اور یہ آوازیں ہمارے یہاں وقتاً فوقتاً اٹھتی ہیں اور ہم اس کو سیاست کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ لیکن اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پچھلی حکومت کے سابق وزیر اعظم چیئرمین تحریک انصاف، انہوں نے ایک مربوط مضبوط قسم کی آواز اٹھائی تھی اس کے فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف تسلیم نہ کرنے سے بھی صاف انکار کیا گیا تھا، باوجود اس کے کہ بعد میں پتہ چلا کہ بہت ساری جگہوں سے حلقوں سے پریشر بھی تھا۔ آج بھی کیا یہ کہیں نہ کہیں یہ بات پائی جاتی ہے؟ اور آج جو حکومت ہے نگراں صحیح، لیکن اس نے اتنی مربوط آواز اٹھائی ہے؟ دیکھیے، جہاں تک پاکستان کی عوام ہے وہ تو بالکل ایک پیج پر ہے، لیکن جہاں تک 25 کروڑ عوام کی نمائندگی ہے وہ بہت پور ہے۔ حال یہ ہے کہ 76 سالوں سے پاکستان کا ایک طے شدہ پالیسی ہے کہ بس ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔ قائد اعظم نے 1948 میں، بلکہ 23 مارچ 1940 کو پہلا اجلاس جو ہوا تھا قرارداد پاکستان کا، اس میں بھی فلسطینیوں کا ساتھ دینے کا اعلان ہوا تھا، بلکہ اس سے پہلے بھی آپ 1934 کا جو مسلم لیگ کا ایک تاریخی اجتماع ہوا تھا، اس میں بھی پاکستان بننے سے قبل فلسطینیوں کے لیے ایک علیحدہ ملک بنانے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ لیکن آج کے حکمرانوں سے ہم یہی کہیں گے کہ نگران حکومت ہے، ٹھیک ہے چند دنوں کے لیے ہے، لیکن ہے تو اسی منصب اور اسی کرسی پر موجود جو ایک وزارت عظمیٰ کی کرسی ہے۔ تو بجا طور پر پوری قوم وزیر اعظم صاحب سے یہ توقع رکھتی ہے کہ وہ آگے بڑھ کر فلسطینیوں کے حق میں وہ تاریخی کردار ادا کرے جو پاکستان کا شاہ نشان ہے۔ اس طرح ہم آرمی چیف سے بھی یہی چاہیں گے کہ وہ بھی تمام اسلامی ممالک کے فوجوں کے سربراہان سے رابطہ کرے اور ایک قائدانہ کردار ادا کرے، ایک نعرہ بن جائے، ایک نظریہ بن جائے، ایک سلوگن دے دے امت مسلمہ کو۔ سراج الحق صاحب، ہم پاکستان سے تو ایک تاریخی کردار کی امید کر رہے ہیں، یا ہم ان سے اپیل بھی کر رہے ہیں، ہم ان سے مطالبہ بھی کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف سعودی عرب کا جو رول ہے نا، ڈیفینیٹلی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک مرکز ہے، اس سے ہمیں بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ خبریں چلی کہ سعودی عرب نے جو تھا وہ جو بات چیت تھی اس کو منقطع کر دیا، پھر انٹرنیشنل میڈیا اس کو کوٹ یہ کر رہا ہے کہ سعودی عرب نے کہا ہے کہ جب تک لڑائی چل رہی ہے تب تک ہم بات چیت جو ہے وہ روک لیں گے۔ اور امریکہ نے جو سعودی جو پرنس ہیں ولی عہد جو ہے محمد بن سلمان، انہوں نے فلسطین کے معاملے پر ایرانی صدر سے گفتگو بھی کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے امریکہ سے بھی رابطہ کیا ہے، آگاہ بھی کیا کہ ہم اس وقت تک بات چیت روک رہے ہیں۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ سعودی عرب کو نظر ثانی کرنی چاہیے ان کو تسلیم کرنے کے لیے، ان سے تعلقات بڑھانے کے لیے، ان سے بات چیت کرنے کے لیے، اور پھر تمام جو دیگر مسلم ممالک ہیں ان کو لیڈ کرنا چاہیے اس معاملے پر؟ دیکھیے، 2-3 ڈیولپمنٹ ہے جو بہت مثبت ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ ایران اور سعودی عرب کا آپس میں رابطہ اس موقع پر فلسطین کے موضوع پر یہ ایک بہت مثبت چیز ہے۔ دوسری بات یہ کہ سعودی عرب نے جو اعلان کیا ہے کہ تنازع کے حل تک ہر طرح کے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ تنازع کے حل تک نہیں سر، سوری، تنازع کے حل تک نہیں، لڑائی کے، یہ جو ریسنٹ لڑائی ہو رہی ہے جب تک یہ بند نہیں ہو جاتی اس وقت تک ہم بات چیت نہیں کریں گے۔ تنازع کے حل تک تو بات نہیں ہوئی سر۔ میڈم، یہ ڈپلومیٹک الفاظ انہوں نے ادا کیے ہیں، لیکن مفہوم تو یہی بنتا ہے کہ اس وقت سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ غزہ میں جس قتل عام کا خطرہ ہے، ملیامیٹ ہونے کا خطرہ ہے،
اس کو کسی طریقے سے روکا جائے۔ 3 لاکھ فوج ان کی دیواروں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور بری محاصرہ ہے، بحری محاصرہ ہے، فضائی محاصرہ ہے، پانی نہیں ہے، کھانا نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، نیٹ نہیں ہے، خبریں نہیں آتی ہے۔ تو یہ ایک المیہ ہے اس وقت جس سے فلسطینی دوچار ہے۔ تو وجہ طور پر پوری امت مسلمہ 2.25 ارب مسلمان سعودی عرب سے ایک قائدانہ کردار ادا کرنے کی توقع رکھتے ہیں، اور ہمارا یہ ڈیمانڈ ہے کہ وہ قائدانہ کردار ادا کرے، OIC کا اجلاس جلد بلا لے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ 58 اسلامی ممالک نے مل کر ایک بات کی تو دنیا اس کو بہت سنجیدگی سے لے گی۔ یورپ بھی اس کا ساتھ دے گا، مغرب بھی اس کا ساتھ دے گا، اور یہ سارا کھیل تبدیل ہو جائے گا۔ کاش یہ سارے مل کر ایک بات پر متفق ہو جائے، جس کے انشاءاللہ تعالی امکانات موجود ہے۔ اچھا، ایک آخری سوال، چونکہ ہم جو ویژولز دیکھ رہے ہیں، جو ویژولز فوٹیج دیکھ رہے ہیں، اس میں شہری رہائشی علاقوں پہ بمباری ہو رہی ہے، بچوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں، پوری فیملیز، اور الخدمت جو ہے جماعت اسلامی کا جو فلاحی تنظیم ہے وہ وہاں پر پہنچی بھی ہے، ان کے کارکن بھی پہنچے۔ مجھے مختصر سا بتائے گا کہ آپ لوگوں نے ڈونیشنز کی بھی اپیل کی ہے، اور جو سامان ہے، امدادی سامان، اس میں کیا چیزیں فوری طور پہ امدادی سامان بھی ریکوائرڈ ہے یا صرف کیش کی صورت میں؟ دیکھیں، اس وقت تو بہن الخدمت فاؤنڈیشن کے رضاکار وہاں پر پہنچے ہیں، اور ترکی اور باقی ممالک کے ویلفیئر آرگنائزیشن کے ساتھ مل کر آپریشن میں مصروف ہے۔ اور ظاہر ہے ان کا فیلڈ بہت زیادہ وسیع تو نہیں ہے، لیکن زخمیوں کو بچانا، ان تک دوائی پہنچانا، ان کے لیے ڈاکٹر اور نرسنگ کا اور میڈیسن کا انتظام کرنا، اس میں اس وقت الخدمت فاؤنڈیشن کے کارکنان وہاں پر موجود ہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایک اعزاز ہے، اور میں پوری قوم سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ آگے بڑھ کر اس شعبے میں تعاون کر لے، اس لیے اگر بحیثیت فرد یا بحیثیت قوم ہم کوئی اور کام نہیں کر سکتے تو یہ راستہ تو کھلا ہے۔ میں وہی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ تعاون جو ہے وہ امدادی سامان جمع کرانا ہے یا صرف کیش کی صورت میں ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، اس وقت تو سب سے بہترین جو چیز ہے وہ نقد عطیات کی صورت میں ہی امداد ممکن ہے، اور ابھی وہ راستے ایسے نہیں کھلے ہیں کہ آپ یہاں سے یعنی باقی استعمال کی چیزیں اکٹھا کر کے وہاں تک پہنچائیں۔ اس وقت تو ان کو صرف نقد کی ضرورت ہے، تاکہ وہاں لے جا کر دوائی اور ڈاکٹر اور اس طرح باقی معاملات کا اس پہ خدمات انجام دے سکے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سراج الحق صاحب آپ کے ٹائم کا، آپ کی گفتگو۔ مثلاً یہ کہ اس وقت غزہ کے جو مسلمان ہیں وہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ دیگر جو مسلمان ہیں، دیگر جو مسلم ممالک ہیں، ان کی طرف سے ان کے لیے بھرپور آواز اٹھائی جائے گی، ان سے سارے یکجہتی کیا جائے گا، اور صرف زبانی کلامی نہیں کیا جائے گا، اس طاقت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا جو ہم بحیثیت مسلمان یا بحیثیت جو اسلامی ممالک ہیں وہ طاقت رکھتے ہیں، لیکن اس طریقے سے جس طرح سے آواز اٹھانی چاہیے، یہ معاملہ پوری دنیا میں اٹھانا چاہیے، جو سپر پاورز ہیں ان کے آگے اٹھانا چاہیے، اس میں فی الحال ہم ناکام ہیں۔ اور یہ لمحہ فکریہ ہے، OIC کا اجلاس جلد از جلد بلایا جائے اور اس میں ایسے فیصلے کیے جائیں کہ جو واقعی پہ ان چیزوں پر اثر انداز ہوں، اور پریشرائز کر سکیں کہ جی مسلمان کی جان بھی اتنی ہی قیمتی ہے جتنی ایک غیر مسلم کی۔ پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت، اللہ حافظ۔